जमशेद साहब, आप पिछले 2 दिन से फ्लड एरिया में फिर रहे हैं, क्या सूरत हाल है? मतलब मुख्तलिफ बातें आती हैं सोशल मीडिया पे, कभी कुछ। आपने क्या हक़ाइक़ देखे हैं और हमारे नाज़रीन को बताएं कि इस वक्त सूरत हाल क्या है और मुल्तान शहर को कितना खतरा है? ये तो मेहरबानी करें, ये मुल्तान शहर को ख़तरा वाली बात है, इससे तो आप निकाल दें। ठीक है, वो अब ऐसी कोई बात नहीं है, कोई खतरा नहीं है, मुल्तान शहर को कोई खतरा नहीं। ठीक है, बाजार एक बात। दूसरी बात ये है कि ये जो हाइप क्रिएट किया है, ये हम मीडिया वालों ने भी किया है। ठीक है, और हम समझते हैं कि सोशल मीडिया जो मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म यूज़ करते हैं, उन्होंने भी किया है। हम लोगों से ज़्यादा शहरियों को लिए हम एक एक्साइटमेंट पैदा कर रहे थे, हम एक खौफ पैदा कर रहे थे और चीज़ें कर रहे थे। हकीकत ये है कि कम से कम जब त्रीमू हेडवर्क्स पर 5,50,000 क्यूसिक फुट पानी का फिगर आया मैक्सिमम आया है, तो उसके बाद अभी अगर हम इस बात पे मीडिया में रहते हुए ये बात कर रहे हैं कि जी 8 लाख क्यूसिक पानी का रेला मुल्तान से गुजर रहा है, आज गुजरेगा, इतने घंटों में गुजरेगा, अब गुजरना शुरू हो गया है, तो अभी तक ये बात कहाँ साबित हो सकती है कि जी त्रीमू से क्रॉस नहीं हुआ 8 लाख। तो ये दरमियान में अगर सिदनाई वाला पानी भी शामिल कर लें तो 90,000 1 लाख क्यूसिक 80,000 वो मिला भी लें, फिर भी 8 लाख नहीं होता, तो 6-6.5 लाख से ज्यादा की सूरत हो नहीं अच्छा, सकता था। और ये सूरत हाल पिछले 3 दिन से थी। लेकिन हम हमारे दोस्त हैं मीडिया में, हम ये कह रहे हैं कि 8 लाख क्यूसिक का पानी गुजरेगा, हमने ये रखी चीजें की, तो सो ये नहीं है, नंबर 1। दूसरी बात ये है कि आप रीजन होनी चाहिए ना कि क्या पानी कहाँ से एकदम ऐसा हो गया है कि पानी आ जाएगा त्रिमू के बाद, तो कोई ऐसी चीज नहीं थी। तो एक तो हमने ये देखा। अलबत्ता एक अच्छी आपने बात बताई हमारे नाज़रीन को कि मुल्तान शहर को कोई खतरा नहीं है। हाँ। शहरी पुरअमन रहें और पुरसकून रहें, रात को भी अब पुरअमन तरीके से सोएं, क्योंकि जिस तरह खौफ लग रहा था पिछले 1-2 दिन में, तो लोग रात को भी बड़े परेशान थे कि कहीं ऐसा ना हो कि हम सोएं और शहर में पानी आ जाए। ये खौफ पैदा हुआ सियालकोट की वजह से, लाहौर की वजह से। सियालकोट तो अर्बन फ्लडिंग हुई ना, मैं कहता हूँ वही अचानक बारिश की वजह से हुआ ना। हाँ। कोई भी तूफान या इस सिचुएशन कहीं सर पे पड़ती है तो उस वक्त अंदाजा होता है एकदम। लोग जैसे पार्क व्यू में लोग घरों को शहर में थे और अपने कॉलोनी में गए तो पानी का 1 दिन पहले तक पता था कि पानी नहीं आता। हाँ, और रात को पानी आ गया। तो ये असल परेशानी वाली बात होती है, लोगों के ज़हन में ये खौफ आ गया है कि यार ये शायद लाहौर की फुटेज देख के। तो उसकी वजह से ना अब अगर इसको देखें तो ये ऐसा बहुत खतरा जो था, तो 8 लाख क्यूसिक पानी एक चैलेंज बन सकता था और खतरे वाली बात थी। 8 लाख है नहीं, लेकिन उस वक्त भी इंतजामिया कह रही थी कहीं हिफाजती बंदों का बंदोबस्त पूरा है और कोई खतरा नहीं है। और अब तो 5 से 6 लाख क्यूसिक फुट शायद रिचार्ज कर रहा है, ये चीज़ें कर रहा है, आराम से गुजर जाता है, चीज़ें गुजर रहा है। तो एक तो ये बात खतरा नहीं है। दूसरी बात ये है कि पानी उतना नहीं आया जितना तवक्को की जा रही थी। अल्लाह ताला ने करम किया। और लेकिन ये है कि यस, सैलाबी इलाके में जो दरिया के अंदर है, हिफाजती बंदों के अंदर है, वहाँ पानी बंद तक, हिफाजती बंद तक, पाकिस्तान मुल्तान की जो फर्स्ट डिफेंस लाइन है उस तक कई फुट पानी आया है और चीज़ें आई हैं। तो हेड मोहम्मद वाला से जो पीछे वाला इलाका है खास तौर पे, उसमें हाइट पानी की ज्यादा है और चीजें, क्योंकि हेड मोहम्मद वाला ब्रिज की वजह से वो रास्ता किया ना, जो ब्रिज करना था हेड मोहम्मद वाला, वो अभी तक नहीं किया। अगर वो कर दें तो ये अभी इसका लेवल नीचे जा सकता है, जा सकता है। लेकिन ये बेरेबल है, एक दिन की तकलीफ है। ब्रिज करने से शहरियों को कोई नुकसान नहीं है, वो दरिया के अंदर ही ब्रिज होना है। एक तो लोगों में ये है कि हेड मोहम्मद वाला, इसके नुकसान इसलिए से है कि मुल्तान मुजफ्फरगढ़ का जो ये रास्ता है वो बंद हो जाएगा। सिर्फ यही नुकसान है ना, नुकसान तो है ना। तो रास्ता तो जमशेद से वैसे बंद हुआ पड़ा है। हाँ, देखिए आम शहरियों के लिए तीसरा दिन है, ये रास्ता बंद है। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ हमारे शहरियों को एक कंफ्यूजन ये है कि हेड मोहम्मद वाला बंद तोड़ेंगे तो शहर में पानी आएगा। हरगज ऐसी बात नहीं है, ये सड़क तोड़ेंगे पुल के साथ। यार अगर ये ब्रीच भी हो तो ये कोई पहली दफा ब्रीच नहीं हो रहा, हमेशा होता है। ठीक है, 2022 में हुआ, 2014 में हुआ, 2010 में हुआ, ये जब, और 92 में हुआ। 92 में तो ये ब्रिज नहीं था। तो अगर हम ये देखते तो ये कोई मामूली बात नहीं, ये क्रीक है, क्रीक को रास्ता देने के लिए बनाया जाता है। आम शहरियों को बताने के लिए ये बड़ा जरूरी था कि ये जो ब्रिज करना है इससे शहर की तरफ पानी नहीं आएगा, दरिया के अंदर ही है, और दरिया से पानी गुजारने के लिए ब्रिज ये भी हमारी शायद कमजोरी है, हम लोगों को नहीं बता सके कि ये। अच्छा, दूसरी बात ये है जमशेद साहब, जो मैं अपनी ऑब्जर्वेशन आपको देना चाहता हूँ, देखें इस फ्लड का जो सबसे ज्यादा डैमेज हुआ है ना, वो हुआ है सियालकोट और नारोवाल, क्योंकि ये बिल्कुल करीब था।
جب فلڈ شروع ہوا ہے تو لوگوں کو خبر ہی نہیں ملی، ہمارے تک فلڈ پہنچنے میں 10 دن لگ گئے کم از کم. جی انتظامیہ کے پاس مطلب بہت 10 وقت دن تھا. میں انتظامیہ نے بھرپور اقدامات کیے ہیں. ہاں. اچھا لوگوں کو نکلنے کا موقع بھی مل گیا ہے، مال مویشی نکالنے کا بھی موقع مل گیا ہے، خود اپنی جانیں بچانے کا بھی موقع مل گیا ہے. اگر ہمارے دریا کے اندر بھی نقصان ہو رہا ہے تو وہ بھی صرف فصلوں کا ہو رہا ہے، جی یا جو انہوں نے اندر تعمیرات کی ہیں، اندر جو تعمیرات ہیں، باہر کچھ نہیں ہے. لیکن سیالکوٹ اور جو ہے نا ناروال، سنیں وہاں نالے جو بارشیں برس رہی ہیں نا، ان بیچاروں کو تو جانور سارے مطلب بہہ گئے ہیں، مطلب ان کے تو جانی نقصان ہو گیا بہت سارا. مطلب جو سب سے زیادہ نقصان ہوا ہے وہ لاہور کا بھی نہیں ہوا. لاہور میں پانی آیا، گھروں میں آیا، جانی نقصان تو کوئی نہیں ہوا. اچھا پھر یہاں تھوڑی سی میں ایک بات اور بھی کرنا چاہتا ہوں جمشید صاحب، یہ جو کلائمیٹ چینج کا ایشو تھا نا، یہ عام جو دیہات کا بندہ ہے یا ہمارا کسان ہے، یہ پچھلے 10-12 سال سے بھگت رہا ہے. اس بار کیونکہ کلائمیٹ چینج شدت اختیار کر گیا ہے، بارشیں بہت زیادہ آ گئی، اور راوی میں پانی آنے سے جو سوسائٹی تھی، جو ہمارے ملک کی شرافیہ تھی، ان کے گھروں میں پانی چلا گیا. اس میں میڈیا پہ شور زیادہ مچ گیا. دیکھیں وہ پولیٹیکل بندے کی حالانکہ وہاں تو اور بھی کالونیاں تھیں، تھیم پارک کی بات ہوتی ہے، اور چیزیں ہوئی ہیں وہاں ہوئی ہیں، تو وہ اچھا اس سے زیادہ نقصان ہوا ہے. نہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ جو بات ہم نہیں کر رہے کہ جو پانی ادھر آ کر جس نے کالونیوں کو نقصان پہنچایا، وہی پانی پل سے پیچھے سے بھی تو گزرا ہے، لیکن وہاں کیونکہ روڈا نے وہاں حفاظتی بند بنا لیا تھا، کچھ حفاظتی بند بنا ہوا ہے، تو وہاں سے پانی گزر گیا ہے اور چیزیں ہو گئی ہیں. ٹھیک کہہ رہے ہیں، لیکن میں جو بات کرنا چاہتا ہوں نا، میں یہ کرنا چاہتا ہوں جو ہمارا کسان تھا یا ہمارے ملک کی زراعت تھی، یہ ڈسٹرب پچھلے 10 سالوں سے 12 سالوں سے ہو رہی تھی کلائمیٹ چینج سے. ٹھیک ہے، شہری علاقوں کو پہلی دفعہ نقصان ہوا ہے کلائمیٹ چینج کا. ظاہری بات ہے کہ شہر کی کوئی بھی خبر ہو وہ زیادہ اٹھتی ہے، دیہات کی خبر ظاہری بات ہے بڑا کم، کیونکہ عام آدمی ہوتا ہے، اس کی خبر اسلام آباد لاہور تک جاتے ہوئے وقت لگتا ہے. ٹھیک ہے، تو اس لیے زیادہ اس دفعہ مطلب ہے فلڈ کا شور تھا. باقی حکومت کے انتظامات کرنے کا بہترین موقع ملا ہے. 10 دن میں تمام دیکھیں، ملتان ڈویژن سے زیادہ ڈویژن کوئی بھی ڈیمیج نہیں ہوا. چاروں اضلاع میں اس وقت سیلاب ہے، وہاڑی میں بھی، لودھرا میں بھی، خانے وال میں بھی، ملتان میں بھی. لیکن ان کو 10-12 دن کا ٹائم ملا تھا. تمام ضلعی انتظامیہ، تمام اداروں نے مل جل کے جو بھی ان کی اسٹریٹجی تھی، انہوں نے اپنے آپ کو بہتر انداز میں جو کر سکتے تھے، جتنے وسائل تھے. بھاولپور ڈویژن کے بھی تینوں ضلع بھاولپور میں بھاولپور اور آگے پھر رحیمیہ خان بھی متاثر ہوگا پنجنت کے بعد. ابھی ہوگا، ابھی تک تو ملتان ہو رہا ہے کیونکہ اب پنجنت سے آگے جائے گا تو ستلج میں. جی بالکل ایسے ہے، وہاں پہ بھاول نگر اور بھاولپور ہو رہا ہے، اور اگلا جو ہے رحیمیہ خان وہ ہونا ہے اس کے بعد جب پانی آگے جائے گا، پانی آگے جائے گا. لیکن ابھی جو سندھ کی صورتحال میں دیکھ رہا ہوں، سکھر کی کل فوٹیج مجھے کسی دوست نے بھیجی ہے، وہاں تو حالات بالکل نارمل ہے، پانی کم ہے، وہاں پانی تو گیا نہیں ہے. لیکن بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ اپر پنجاب میں جو تباہی ہوئی سیلاب سے اور بارش سے، لیکن ملتان، بہاولپور، ڈیرہ غازی خان کے کچھ اضلاع کی انتظامیہ کو تیاری کا موقع ملا، اور وہ تیاری کا فائدہ ہوا. اور اللہ تعالیٰ نے بھی کرم کیا کہ وہ جو پانی ہے، جو نقصان پیچھے ہو گیا اس کا ازالہ تو نہیں ہو سکتا، لیکن جو آگے نقصان بچ گیا تو وہ بھی اس کا کرم ہے کہ کوئی بڑا ابھی تک کہیں نقصان کی اطلاع سوائے اس کے کہ زیر آپ جو رقبہ ہے، زیر کاشت رقبہ ہے، بیٹ کے اندر کا ہے، وہ بھی بھر اندر ملکیتی رقبہ بھی ہے، لوگوں کے گھر بھی ہیں، نقصان تو ہوا ہے. رات کو لیٹ رات مجھے شوج آباد سے ایک دوست کا فون آیا، اس نے کہا یار ہماری نا فصلیں ہیں تو ہم یہاں بند بنانا چاہتے ہیں. میں نے کہا آپ کا بند سرکار، کہتے وہ تو سرکاری ہے، اندر بنانا چاہتے ہیں. میں کہا اندر آپ کیسے بنا سکتے ہو کہ ہماری فصلیں بچ جائیں؟ تو میں نے کہا پانی کہاں ہے؟ انہوں نے کہا پانی تو ابھی تک دریا میں ہے، مطلب باہر نہیں نکلا. جو دریا کی حد ہے نا، بیٹ میں بھی پانی نہیں آیا. مطلب اگر ملتان سے آپ کراس کریں تو اس کا ایریا بڑھ جاتا ہے، چوڑائی زیادہ ہو جاتی ہے نا، تو چوڑائی جب زیادہ ہو جاتی ہے تو ابھی وہاں پر بھی مطلب کیپیسٹی، صرف ملتان سے پانی گزرنا ایک ایشو ہے جو اللہ کرے گا، مجھے امید ہے خیر سے گزر جائے اور چیزیں ہو جائے تو بڑی بات ہے. تو میرا خیال ہے کہ اس وقت تک جب ہم بات کر رہے ہیں ضلع پنجاب ملتان میں ہیں، ملتان کی انتظامیہ پچھلے ایک ہفتے سے دن رات کام کر رہی ہے. میرا خیال ہے کہ اس وقت تک کریڈٹ جاتا ہے ملتان کی ڈویژنل انتظامیہ کو، ملتان کی ضلعی انتظامیہ کو، ملتان کے اریگیشن کو، تمام ادارے، تمام اداروں نے ابھی تک جو ایفرٹ کیا ہے اس کا فائدہ 1-1-2-2 لگے ہوئے ہیں، دن رات لگے ہوئے ہیں، سب کوئی شک نہیں ہے لوگوں کو نکالنے میں. بہرحال دیکھیں، تنقید گلے شکوے تو آپ جتنے مرضی کرتے رہیں، لیکن ایک بات درست ہے آپ کی کہ لوگوں کو نکالنا ایک بہت بڑا چیلنج تھا. بھائی اب نکالے، ان کو سنبھالنا اور پھر ان کو دوبارہ سیٹل کرنا
ابھی انتظامیہ کا اگلا مرحلہ ہوگا وہ ہوگا، تو بہرحال دعا کرنی چاہیے کہ کم سے کم نقصان ہو لوگوں کا جو دریائی بند کے اندر آمین، آمین۔ لوگوں کی جائیداد ہے، زراعت ہے، گھر ہیں، کچھ بھی ہے تو، اور یہ اس دعا کے ساتھ میرا خیال ہے ابھی ہماری دعاؤں کی ضرورت ہے اگلے 2-3 دن۔